السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. میرا نام صادقہ مریم ہے اور میرے والد صاحب کا نام مبارک احمد شاہد ہے اور میں پٹنی جماعت سے ہوں. جیسا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی امت میں ہر صدی میں مجدد آئے، کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت میں بھی مجدد آئے؟ حضرت موسیٰ کی امت میں بھی آتے ہیں. مجددین کی بجائے وہ نبی کہلاتے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد بہت سے انبیاء تشریف لائے ہیں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قول ہے، فرمان ہے کہ اولیاء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، تو بنی اسرائیل کے انبیاء کے برابر میری امت کے اولیاء ہوں گے، اور وہی اولیاء ہیں جو دین کی تجدید کے لیے آتے ہیں.